بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستوں، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتا ہوں سب لوگ ٹھیک ٹھاک ہوں گے، خیر خیریت سے ہوں گے، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم اور آپ لوگوں کی دعاؤں سے میں بالکل ٹھیک ہوں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے آپ لوگوں کو ہمیشہ خوش رکھے، آپس سے مسکراتے رہیں، آپ کی تمام جائیدات کو پورا کرے۔ اسی دعا کے ساتھ آج کی ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں، اور آج کی ویڈیو میں آپ کے لیے ٹاپ آف دا لائن ٹاپ آف دا ویریئنٹ ٹویوٹا کرولا جی ایل آئی کا ریویو شیئر کرنے والا ہوں، جو گاڑی فار سیل ہے اور آپ انسٹالمنٹ پر بھی اس کو خرید سکتے ہیں۔ اس کی مکمل ڈیٹیل آپ کے ساتھ شیئر کروں گا، اس کے آنر سے رابطہ کرنے کا طریقہ، اور اس کے علاوہ آپ نے کس طرح اس کو انسٹالمنٹ پہ خریدنا ہے، اس کی منتھلی انسٹالمنٹ کیا ہے، اور اس کے علاوہ آپ سے ڈاؤن پیمنٹ کتنی لی جائے گی، یہ ساری چیزیں آپ کو اس ویڈیو میں ڈیٹیل کے ساتھ بتاؤں گا۔ تو اگر آپ نے ابھی تک اس ویڈیو کو لائک نہیں کیا ہوا تو دوستوں آپ جلدی سے اس ویڈیو کو لائک کر دیں، اور اگر آپ لوگ چینل پر پہلی دفعہ آئے ہو تو ہمارے چینل کو آپ لوگ لازمی طور پر فالو کر لیں، یعنی کہ سبسکرائب کر لیں، ساتھ میں بیل کے آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ آپ کو اس طرح کی اور بھی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن بر وقت ملتے رہیں۔ اور اب بات کرتے ہیں اس گاڑی کے بارے میں، ٹویوٹا کرولا جی ایل آئی 2012 کا ماڈل ہے، اور گاڑی کی جو کنڈیشن ہے وہ لش کنڈیشن ہے۔ اس کی اگر آؤٹر سائڈ کو دیکھا جائے تو گاڑی کے جو دو گیٹ ہیں وہ آپ کو جو دو ڈور ہیں وہ آپ کو شوور ہوئے دیکھنے کو ملیں گے، اور اس کے علاوہ باقی جو گاڑی کی باڈی ہے وہ جینون کنڈیشن میں ہے، اس پہ آپ کو ہے کوئی سکریچ وغیرہ یا کوئی بگ ڈینٹنگ پینٹنگ کا کام دیکھنے کو نہیں ملے گا، اور اوورال جو پینٹ وغیرہ ہے وہ جینون کنڈیشن میں ہے۔ اس کے علاوہ دوستوں، اگر ویڈیو کو مزید کنٹینیو کرنے سے پہلے آپ کو بتا دوں، اگر آپ کے پاس کوئی گاڑی ہے آپ اس کو سیل کروانا چاہتے ہیں، یعنی اگر آپ کی کوئی گاڑی ہے وہ سیل نہیں ہو رہی تو آپ چاہتے ہیں وہ جلدی سیل ہو جائے، تو آپ اس کے لیے مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں انسٹاگرام وغیرہ پہ۔ میں آپ کی جو گاڑی ہے اس کا لنک اپنے چینل پہ لگاؤں گا، ویڈیو وغیرہ بناؤں گا، اس کی آپ کا نمبر وغیرہ دے دوں گا، تو آپ کی جو گاڑی ہے وہ جلدی سے جلدی سیل ہو جائے گی۔ تو آپ میں سے اگر کوئی بھی سیل کروانا چاہتا ہے یا کوئی اور چیز کی اسپانسر کروانا چاہتا ہے تو آپ مجھے جو ہے نا وہ کمنٹ بھی کر سکتے ہیں، انسٹاگرام پہ میسیج وغیرہ سینڈ کر سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ گاڑی کی جو بیک لک ہے یہاں سے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، آپ کو مائنر ٹچ اپس وغیرہ دیکھنے کو مل جائیں گے، موسٹلی وہ آپ کو ہر گاڑی میں ملتے ہیں، لیکن اس کے علاوہ کوئی ہیوی ایکسیڈنٹ وغیرہ دیکھنے کو نہیں ملے گا۔ اور اس کے علاوہ فرنٹ لک بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، گاڑی فرنٹ سے بھی آپ کو مائنر ٹچ اپس دیکھنے کو ملیں گے۔ سو یہ تو ہوگی گاڑی کی بات دوستوں، اور اوور آل جس کی انجن پرفارمنس ہے وہ کافی زبردست ہے، انجن وائز گاڑی فٹ ہے، اور جو انجن کی پرفارمنس وغیرہ سسپینشن وغیرہ ہے وہ اس کی اوکے ہے، کسی قسم کا ورک ریکوائرڈ نہیں ہے انجن میں۔ تو اب اگر اس کی ڈاؤن پیمنٹ وغیرہ کی بات کریں وہ آپ کو سمجھا دیتا ہوں، تو اونر جو ڈیمانڈ کرتے ہیں دوستوں ڈاؤن پیمنٹ، وہ آپ سے جو ہے نا اس گاڑی کی 5-7 لاکھ لی جائے گی، اور اس کے علاوہ جو منتھلی انسٹالمنٹ ہے اگر آپ 7 سال والا پلان چوز کرتے ہیں تو اس میں جو منتھلی انسٹالمنٹ ہوگی وہ آپ کی تھوڑی سی کم ہوگی، اور اگر آپ 5 سال والا انسٹالمنٹ پلان چوز کرتے ہیں تو اس میں آپ کی منتھلی انسٹالمنٹ تھوڑی زیادہ ہوگی۔ تو اس طرح آپ اس کو پرچیز کر سکتے ہیں ٹویوٹا کرولا جی ایل آئی کو، اور آسان ایک ساتھ میں آپ اس کو پرچیز کر سکتے ہیں۔ ویڈیو اچھا لگے تو لائک کیجیے گا، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔